دوستو، قرآن معلومات کے حوالے سے پہلی سیریز آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں کہ قرآن پاک کن لوگوں کے لیے ہدایت کا سبب ہے۔ تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ہر چیز کا علم موجود ہے، تو اللہ رب العزت نے اس سوال کا جواب دیا ہے۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، ذالک الکتاب، یہ کتاب، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں، ذرہ برابر بھی شک نہیں۔ میرے استاد محترم ترجمہ کیا کرتے تھے کہ پورا جنہ بھی یہ دے وچ شک نہیں، لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت ہے۔ تو اگر آپ ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر قرآن پاک کی تلاوت ضروری ہے، قرآن پاک کو پڑھنا ضروری ہے، قرآن پاک سے تعلق کو مضبوط بنائیے، قرآن پاک سے جڑ جائیے۔ اگر آپ قرآن پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بلندیاں عطا فرمائیں گے۔